कि हमारे ऊपर ये जो अज़ाब है हंगामी दौरों के साथ अमली तौर पर इक़दाम भी करें। नाज़रीन, रिपोर्टर डायरी के साथ मैं हूं अब्दुर्रहमान। आज हम बात करेंगे वेस्टेज के हवाले से। जो भी कूड़ा करकट फेंका जाता है वो अल्टीमेटली सेहत पर क्या नताइज मुरतब करता है, और यहाँ पर जो लैंडफिल साइट ना होने की वजह से जो इश्यूज़ है, फिर यहाँ पर डंपिंग साइट पर डंप तो कर दिया जाता है, लेकिन उसकी वजह से जो ज़ेरे ज़मीन पानी ख़राब होता है, उसकी वजह से जो माहौल ख़राब होता है, तो उस पर फैसलाबाद वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी का क्या मौक़िफ़ है? कितने फ़ीसद कूड़ा उठाने में इनको कामयाबी मिलती है और कितना कूड़ा रोज़ाना की बुनियाद पर धरा रह जाता है, और उसका ज़िम्मेदार कौन है? आज तमाम सवालों के जवाब जानेंगे, हमारे साथ रहिएगा। नाज़रीन, बात की जाए यहाँ पर कूड़े के हवाले से, तो यहाँ पर जो कूड़े के ढेर है वो हटाना यकीनन फैसलाबाद वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी के लिए बहुत मुश्किल है, और बाज़ इलाके ऐसे हैं जिनमें कई सालों से ऑपरेशन नहीं हो पाते, उनको इग्नोर किया जाता है बुरी तरह से, जिसकी वजह से इलाका मकीन भी मुश्किलात का शिकार होते हैं, और यहाँ पर गवर्नमेंट का स्कूल है, बच्चे भी मुश्किलात का शिकार होते हैं, यहाँ पर गुजरने वाले शहरी भी। तो इसी हवाले से इलाका मकीनों से बात करते हैं। जी बताइएगा, किन मसाइल का सामना आपको? सर पहले तो बहुत शुक्रिया 41 ਦਾ। ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਦੇਖਦੇ ਪਿਓ, ਇਹ ਸਾਰੀ ਗ੍ਰੀਨ ਬੈਲਟ ਸੀ ਸਰ। ਮਿੱਟੀ ਸਿੱਟ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪਹਾੜ ਖੜੇ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਨੇ। ਫਿਰ ਮੇਨ ਇਸ਼ਾਰਾ ਹੈ, ਮੇਨ ਇਸ਼ਾਰਾ ਲਾਲ ਮਿਲ ਚੌਕ, ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਲੱਖਾਂ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਦੁਕਾਨ ਹੈ। ਇੱਥੇ ਲੋਕ ਕੀ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਇੱਥੇ ਡਕੇਟ ਬੈਠੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਸਰ, ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਚਪੇੜਾਂ ਵੀ ਮਾਰਦੇ ਨੇ, ਪੈਸੇ ਖੋਂਦੇ ਨੇ, ਤੇ ਇੱਧਰ ਪਹਾੜ ਵੱਲ ਨੂੰ ਵੜ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਲਿਆਦਾ ਹੈ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰਕੇ ਇੱਥੇ ਸਫਾਈ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਦੂਸਰਾ ਸਰ, ਸ਼ਰਾਫਤ ਖਟਕ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਇਹ ਲਾਈਟਾਂ ਲਵਾਈਆਂ ਨੇ, ਲਾਈਟਾਂ ਤੇ ਸਰ ਖੰਭੇ ਤੇ ਮੌਜੂਦ ਨੇ, ਲੇਕਿਨ ਲਾਈਟਾਂ ਨਹੀਂ ਜਲਦੀਆਂ ਪਈਆਂ। ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰਕੇ ਇਸ ਰੋਡ ਦੀ ਕੋਈ ਦਾਦਰਸੀ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ, ਲਾਈਟਾਂ ਚਲਾਈਆਂ ਜਾਣ, ज़रा ये मेहरबानी करो। जी हाँ, क्या कहेंगे आप यहाँ पर? सर यहाँ पे बहुत ज़्यादा नुकसान हो रहा है। शराफत अली ख़ान खटक साहब जितनी बार भी ये मामला हल करता है, कोई ना कोई आके इसको ख़त्म कर देता है, लेकिन शराफत खान साहब की बहुत अच्छी है ये कारकर्दगी थी, लेकिन उसके बाद ये मामला इतना गड़बड़ हुआ है। यहाँ पे इतना रश होता है, इतना शोर शराबा होता है, गाड़ियाँ खड़ी होती हैं, बहुत ज़्यादा कुछ नुकसान होता है। कोई आदमी गुजरने वाला, किसी की वालियाँ उतर जाती है, दुकान बच्चे कोई किसी के कुछ हो जाता है, इस तरह यहाँ पे अक्सर डकैती रहती है। कूड़े की वजह से किस मुश्किलात का सामना? वजह से गुजरने से बहुत इतनी बदबू, इतनी स्मेल, इतनी इधर से बदबू होती है कि यहाँ पे खड़ा नहीं हुआ जाता, यहाँ पे चला नहीं जाता। हमारे यहाँ पे नज़दीक घर है, तो ये बहुत मसला बना हुआ है। जी क्या कहेंगे आप? जी सर, इधर एक सामने स्कूल है, हमारा स्कूल, हम यहाँ पर पढ़े हैं। यहाँ पर गंद बहुत ज़्यादा गंदगी फैलाई हुई इन्होंने, सारा रोड ब्लॉक किया हुआ है इसकी वजह से, तो बहुत मुश्किल हो रही है। तो लिहाजा इनको चाहिए कि ये सफाई करवाएं, गंद वगैरह उठवाएं यहाँ से। शुक्रिया। नाज़रीन, यहाँ पर यूसी चेयरमैन शराफत अली ख़ान खटक मौजूद है, बारहा इस मसले पर आवाज़ उठा चुके हैं। प्राइम मिनिस्टर पोर्टल पर भी इन्होंने यहाँ पर आवाज़ उठाई। इसके अलावा जो फैसलाबाद वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी अफसरान हैं उन्हें दरख्वास्तें भी दी। इसके अलावा बार बार तवज्जो दिलाते रहे, लेकिन यहाँ पर टस से मस कंपनी नहीं हो रही। बात करते हैं खान साहब, शुक्रिया। मुझे बताइएगा ये इशू कब से चला आ रहा है? बिस्मिल्लाह, शुक्र सिटी 41 का। देखें मान लीजिए जब 2019 में हमारे जो अदारे फंक्शनल थे, तो उस वक्त आपने देखा, अभी यहीं पे रिपोर्टिंग करते रहे कि हमने यहाँ पे मुकम्मल सफाई की हुई थी, और यहाँ पे ग्रीन बेल्ट जो है ना वो एग्जिस्ट कर रही थी। इसके बाद जो ये हमारे अदारे डिसफंक्शनल कर दिए गए, उसके बाद ये कूड़े के ढेरों का एक पहाड़ी सिलसिला आपके सामने है, और इस वक्त आप अपनी ईमानदारी से बताएं, इतनी गंदी स्मेल यहाँ से आ रही है कि यहाँ पे खड़ा होना मुश्किल है। और इसके अलावा देखें, ये मेरा चाइल्डहुड का ये मेरा स्कूल है, यहाँ से सैकड़ों बच्चे मेरे गुज़रते हैं, और सफाई का ये निज़ाम देख लें कि हम ऊपर से तो ग्रीन पाकिस्तान का जो ख्वाब है हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब वो लोगों को दिखा रहे हैं। ये ग्रीन पाकिस्तान इनके उस दावों का मुंह चढ़ा रहा है कि हमारे मुस्तकबिल के मेहमान यहाँ से सुबह सुबह एक जो ऑक्सीजन लेके जाते हैं, उसमें ये बीमारियों जो स्मेल है वो बीमारियों की शक्ल में उनके सांसों के ज़रिए 24 घंटे, ये साथ इसकी दीवार है, आप ज़रा अगर कैमरा मैन दिखा सकता है दिखा दें कि ये बच्चे यहाँ से गर्दो गुबार का ये हालत है कि यहाँ से आप 2 मिनट खड़े हो जाएं, अभी ये गाड़ियाँ गुजर रही हैं, आपका सांस लेना मुश्किल हो जाएगा। और ये सड़क तकरीबन 2 साल से यहाँ से MNA साहब के जो फ़ंड से जो है वो एलोकेट हुई है। मैंने पर्सनल MNA साहब से भी रिक्वेस्ट की, मैंने कहा मेहरबानी करके इस सड़क को शुरू करवाएं, लेकिन ताहाल अभी तक ये कॉन्ट्रैक्टर्स इतने मुज़ोर हैं, और हुकूमत की रेट का ये आलम है कि वो अपने कॉन्ट्रैक्टर से सड़क नहीं बनवा सके। तो मैंने MNA साहब से भी रिक्वेस्ट की कि खुदा रे सा लोगों पे रहम करें,
چونکہ آپ کے ڈومین میں آتی ہے. اگر ہمارے ڈومین میونسپل کارپوریشن میں ہوتے تو اللہ کے فضل و کرم سے اب تک یہ تیار ہو چکی ہوتی. تو میں آپ کی وساطت سے MNA صاحب سے بھی یہ گزارش کروں گا کہ پارٹی افیلیشن سے ہٹ کے ہمارے حلقے کے لیے ہماری خدمات ہر وقت اویلیبل ہیں. بلکہ ان سے میں نے بات بھی کی تھی, اب بھی ہم حلقے کے مفاد کی خاطر حلقے کے بہتری کے لیے ہر وقت موجود ہیں. یہ کوڑا سٹینڈ پہ پہلے میں نے جو ہی ہم ریسٹور ہوئے ہیں, میں نے پہلے اپلیکیشن جو دی ہے وہ CO صاحب کو دی ہے, FWMC کا کیا موقف ہے اس پر؟ بات یہ ہے کہ سر ابھی میں نے سٹیزن پورٹل پرائم منسٹر پورٹل پہ اپلیکیشن سبمٹ کی تو یہاں پہ اسی دن آگے گاڑیاں آ گئیں. 2-3 گاڑیاں اٹھانے کے بعد مجھے ان کے فوکل پرسن کا فون آیا کہ آپ مہربانی کر کے اس کو پازیٹیو فیڈ بیک کریں. میں نے کہا میں آپ کی کمٹمنٹ پہ پازیٹیو فیڈ بیک کر دیتا ہوں کہ ہمارا جو پارشلی کام ہو گیا. آپ مجھ سے کمٹ کریں کہ آپ اس کو کنٹینیوسلی جو پورا ڈمپ شدہ یہ کوڑا اور یہ جو پورا ملبہ یہ اٹھائیں گے. انہوں نے کہا ٹھیک ہے. لیکن آج اس کو 15 دن گزرنے کے باوجود بھی عبدالرحمان صاحب آپ دیکھ رہے ہیں, یہ کوئی کسی کی آنکھوں میں دھول جھونکنے والی بات نہیں ہے. دیکھ لیں کیا حال ہوا ہے. پھر جب رابطہ کیا انہوں نے کہا یہ ہمارے پاس ڈیزل ہی نہیں ہے. جس محکمے کے پاس ان چیزوں کو اٹھانے کے لیے سورسز نہ ہوں تو وہ کس طرح کام کرے گا. اور دوسری بات آپ دیکھیں روزانہ ٹی وی پہ ایڈ چل رہی کہ پاکستان میں ٹاپ پہ پہلے لاہور تھا, اب فیصل آباد آلودگی میں. آلودگی کہاں سے آ گئی؟ دھواں اپنی جگہ, لیکن یہ گرد و غبار کا بھی تو اپنا کوئی عمل دخل ہے. یہ گندگی پہ کا بھی تو کوئی عمل دخل ہے. اس کو بھی پوچھنے والا ہے کہ نہیں؟ میں تو حیران ہوں اس گورنمنٹ پہ کہ اگر فیصل آباد کو آلودہ ترین شہر پورے ورلڈ کا ڈکلیئر کیا جا رہا ہے تو کیا آپ محکمہ ماحولیات FWMC اور دوسرے اداروں سے پوچھنے کے مجاز نہیں ہیں؟ آپ کیوں نہیں پوچھتے؟ اب تو ان پہ ٹی وی میڈیا کی خبریں بھی جو ہے نا بے اثر ہو چکی ہیں. مجھے اس میں یہ بتائیے گا کہ یہاں پر آپ سمجھتے ہیں کہ جان بوجھ کر آپ کو ٹارگٹ کیا جاتا ہے کہ آپ نون لیگ کے؟ سر میرا خیال تو یہی ہے. پہلے بلکہ وہ دبے الفاظ میں جو FWMC کے جو کرتا دھرتا ہے وہ ہمیں کہتے تھے کہ آپ ہمیں فون کر کے آپ بتا دیا کریں, ہم کام کر دیا کریں, چونکہ ہمیں سختی سے منع ہے کہ ان کے کام نہیں کرنے. لیکن اب دل کی بات تو اللہ جانتا ہے. لیکن MNA صاحب نے اب ان کو کہا ہے کہ جہاں پہ بھی ان کی کوارڈینیشن کی ضرورت ہے. دیکھیں جو بات میں ہمیشہ بھی جھوٹ بولنے کا عادی نہیں ہے, جو بات صحیح ہے وہ صحیح. انہوں نے کہا ان کے ساتھ کوارڈینیٹ کریں. اور ابھی جب ہم ایز اے چیئرمین ریسٹور ہوئے ہیں تو عملہ FWM سے ہمیں رپورٹ کیا اور انہوں نے کہا کہ ہم آپ کے کام کرنے کو تیار ہیں. لیکن بات پھر وہی آگے جب آپ نے کرنا ہی نہیں ہے تو ان باتوں سے کیا لینا دینا ہے؟ باتوں میں تو میں آسمان کے کلابیں ملا دیتا ہوں, میں یہ کر دوں گا, میں وہ کر دوں گا, فلاں کی اس کا کیا فائدہ ہے؟ یہ سارے باتوں کی حد تک ہے. باقی یہ میرا حکام بالا سے بھی یہ گزارش ہے آپ کے اس چینل کی وساطت کہ خدا رہے اس حلقے پہ رحم کریں اور یہ گندگی سے ہماری جان چھڑائیں. اس حوالے سے شرافت علی خان کھٹک کا یہ موقف ہے کہ بارہا درخواستیں دیں, فیصل آباد ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کی جانب سے بھی اس پر عمل درآمد نہیں کیا جا رہا, اور اس کے علاوہ جو یہاں پر سٹیزن پورٹل ہے ان پر بھی درخواست دینے کا بظاہر کوئی فائدہ نہیں ہونے جا رہا. تو ناظرین اس حوالے سے فیصل آباد ویسٹ مینجمنٹ کمپنی آفیشیل کا کیا موقف ہے جانتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے. مقامی دوروں کے ساتھ اپنی طور پر اقدامات بھی کریں. مقامی دوروں کے ساتھ اپنی طور پر اقدامات بھی کریں. ناظرین اس وقت میں موجود ہوں یہاں پر انسٹیٹیوٹ آف سائل اینڈ انوائرمنٹل سائنسز میں, جہاں پر کچھ ریسرچر بھی ہمارے ساتھ موجود ہے اور ہم جائزہ لیں گے کہ یہاں پر ویسٹیج کے حوالے سے کیا بہترین کیا جا سکتا ہے, کس طرح سے انسانی صحت کو ڈیمیج کرتی ہے, اور جو ڈمپنگ سائٹس ہیں اسپیشلی وہ کس طرح سے جو زیر زمین پانی ہے یا جو وہاں پر زمین ہے ان کو ڈیمیج کر رہی ہیں. ریسرچر ہمارے ساتھ موجود ہے. جی بتائیے گا کیا کہیں گے ویسٹیج کے حوالے سے؟ جو سالڈ ویسٹ مینجمنٹ ہے, جس طرح کہ ہمارا جو سالڈ ویسٹ ہے جو گھروں میں جنریٹ ہو رہا ہے یا جو انڈسٹریز سلجز ایکسکریٹ آؤٹ کر رہی ہیں, تو اس میں تو یہ ہے کہ جو ہمارے لینڈ فلز ہیں وہ اب اگر وہ پراپرلی لائن نہیں ہے یا ان کی جو لوئر لیئرنگ ہے وہ ڈیمیجڈ ہے تو وہ جو پانی کے اندر وہ لیچ ڈاؤن کر سکتے ہیں, اس کے جو ٹاکسک کیمیکلس ہیں وہ لیچ کر سکتے ہیں. اور سیکنڈلی جو میجر ایشو آج کل جو سٹیز وغیرہ میں دیکھنے کو مل رہا ہے وہ سب سے مین تو یہی ہے, واٹر کنٹامینیشن ہے, سوائل کنٹامینیٹ کر رہا ہے. سیکنڈلی پھر یہ آپ کا جو ویسٹ کو ڈسپوز کرنے کے میتھڈ ہیں وہ امپراپر ہیں. ہماری ویسٹ کی سیگریگیشن نہیں ہے, ہم اسے ڈفرینٹ ایریاز میں سیگریگیٹ کر سکتے ہیں. ہم جو آرگینک ویسٹ ہے اس کی ہم کمپوسٹنگ کروا سکتے ہیں اور اسے ہم یوز کر سکتے ہیں ایز اے فرٹیلائزر, بایو فرٹیلائزرز بنا سکتے ہیں. اور اس کے جو
मेजर साइड इफ़ेक्ट्स हैं जो सिटीज़ वगैरह में देखने को मिल रहे हैं, उसमें सबसे पहले इसकी एस्थेटिक वैल्यूज़ हैं। वो एस्थेटिक वैल्यूज़ को हमारे को ख़राब कर रहा है, इन्वायरमेंट को ख़राब कर रहा है डिफरेंट वेज के साथ, और जो सॉइल और कंटामिनेशन है वो एक इमर्जिंग इशू है ऑल ओवर जो भी हमारी डेवलपिंग सिटीज़ हैं। जी, मुझे बताइए किस टाइप की यहाँ पर रिसर्च हो रही है और उसका क्या फ़ायदा हो रहा है यहाँ पर फैसलाबाद? सर सबसे पहले तो डंपिंग साइट्स जो बनाई जा रही हैं मोस्टली यहाँ पर जितना भी अर्बन वेस्ट है वो सारा मोस्टली रूरल साइड पे शहर से बाहर फेंका जा रहा है और उसका कोई प्रॉपर मैनेजमेंट भी नहीं की जा रही है। तो यहाँ पर उसके अकॉर्डिंग काम किया जा रहा है कि हम किस तरीके से उन वेस्ट को सेपरेट कर सकते हैं एंड देन उसको हम लोग अगर तो हम लोग रीयूज़ कर सकते हैं, रिसाइकल कर सकते हैं हम लोग, उस पर काम किया जा रहा है यहाँ पर। और उसके अलावा कि उन डंपिंग साइट्स को किस तरीके से मतलब कैसे मैनेज किया जाए कि रूरल एरिया के लोग भी और अर्बन एरिया के लोग भी दोनों ही इससे कम नुकसान में हों, कम हैज़र्ड्स हों इस चीज़ के। अच्छा, इसमें बड़ा एक अहम मसला है कि ख़वातीन क्योंकि बहुत कम इस शोबे से वाबस्ता हैं या इनका बड़ा जो कम किरदार है, उस हवाले से क्या कहेंगी किस तरह से इन्हांस किया जा सकता है, और स्पेशली क्योंकि ये घरों में भी बड़ा वास्ता पड़ता है, तो उस हवाले से बताइए। सर उसके लिए हाउस होल्ड सेग्रीगेशन, क्योंकि मतलब ऐसा कर सकते हैं हम लोग कि हर तरह का वेस्ट एक ही बिन में जाता है, तो हाउस होल्ड लेडीज़ में भी इस चीज़ की अवेयरनेस होनी चाहिए कि कौन सा वेस्ट हम लोग डिकम्पोज कर सकते हैं। मीन्स अगर वही पील वगैरह हम लोग किचन गार्डनिंग में यूज़ कर लें, और इसके अलावा अगर कोई इसके अलावा वेस्ट है तो उसको कैसे डंप करना है, तो इसके लिए भी अवेयरनेस बहुत ज़रूरी है। नाज़रीन, यहाँ पर हमारे साथ एसोसिएट प्रोफेसर मौजूद हैं शोबा के डॉक्टर नबील खान न्याजी, उनसे हम बात करते हैं इसी हवाले से जानते हैं। डॉक्टर साहब, मुझे बताइएगा यहाँ पर आपका प्रोजेक्ट भी चल रहा था, क्या बना इसका? तो सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट जो है बेसिकली इट्स अ बिग इशू वर्ल्ड वाइड। रिसेंटली नेचर ने एक बहुत बड़ी असल में एक कॉन्फ्रेंस ऑर्गेनाइज़ की साउथ कोरिया के अंदर, जिसमें मैं भी उनकी टीम में शामिल था और मेरी एक टॉक भी थी वहाँ पे कि जो सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट है इट्स अ बिग ग्लोबल इशू, इसको कैसे मैनेज किया जाए। अगर पाकिस्तान की हम बात करें, जैसे फैसलाबाद है, तो आपको पता है कि आपका जब वो मैनेजमेंट फैसलाबाद मैनेजमेंट कंपनी का जो ट्रैक है वो बिग चंक ऑफ आपका वेस्ट लेके डंप साइट पे जा रहा होता है, तो बहुत सारा वेस्ट तो आपको वैसे ही सिटी के अंदर ही बिखरता मिलता है। एक तो ये है कि जो वेस्ट है इसको सेग्रीगेट किया जाना चाहिए। सेग्रीगेशन का मतलब ये है कि रूट लेवल पे, कैसे रूट लेवल पे की जा सकती है कि जैसे वेस्ट में वो 4 to 5 टाइप्स ऑफ बिन्स बनाई जाती है। फॉर एग्जांपल ग्लास को अलहदा किया जाता है जो ग्लास वेस्ट है, इसी तरह ऑर्गेनिक वेस्ट को सेपरेट किया जाता है। फिर थर्ड नंबर पे वो सेपरेट करते हैं जितना भी आपका पेपर वेस्ट होता है, और फोर्थ जो होता है वो आपका सब ये प्लास्टिक वगैरह जो मिक्स होता है ताकि उसको वो कहीं सेफली डंप कर सके। तो एटलीस्ट अब 3 पोर्शन जो है वो उसको अलहदा करके उसको रिसाइकिल किया जा सकता है। और फॉर एग्जाम्पल अगर ऑर्गेनिक वेस्ट है, जैसे आपका वेजिटेबल का वेस्ट है, वो जब डंपिंग साइट पे जाएगा तो उससे बायोडिग्रेडेशन होगी ड्यू टू माइक्रोबियल प्रोसेस, और उससे स्मेल पैदा होगी जिससे जो एस्थेटिक वैल्यू है आपकी सिटी की अर्बन लाइफ की वो कम हो जाएगी। प्लस डिजीज़ वहाँ से ओरिएंट होती हैं डिफरेंट काइंड्स की, क्योंकि वहीं पे जो है ना आपकी जो फ्लाइज हैं वो जाएंगी, वही फ्लाइज आपकी सिटीज़ में ट्रैवल करेंगे, दे विल ब्रिंग अ लॉट ऑफ डिजीज़ टू योर अर्बन एरियाज़। और ये जैसे कि मैं बात कर रहा था कि जो आपका ऑर्गेनिक वेस्ट है, जब आप उसको प्रोसेस करेंगे तो उसको एक यूजेबल बायो फर्टिलाइज़र में कन्वर्ट किया जा सकता है, और वही बायो फर्टिलाइज़र जो आपके किसान हैं उसको अपने घरों में तैयार कर सकते हैं। और इसके लिए मेरे ख्याल में एक फुल सोशल मोबिलाइजेशन प्रोग्राम होना चाहिए कि रैदर देन हम इन चीज़ों को इंडस्ट्री के हवाले कर दें, इन चीज़ों को जो फॉर एग्जांपल रूरल एरियाज़ में आपके फार्मर्स वेस्ट फेंकते हैं उनको मोटिवेट किया जाना चाहिए कि यार दीज आर द वेरी सिंपल मेथड्स। आप अपनी कंपोस्ट पैदा करें, अपनी बायो फर्टिलाइज़र पैदा करें, अपने ऑर्चर्ड्स में डालें, न्यूट्रिशन डेफिशिएंसी भी उनकी पूरी होगी। प्लस जो है कि आप जो कार्बन फुटप्रिंट है इन द फॉर्म ऑफ CO2 एमिशन वो भी कम होगा, और आप जो है ना वो कार्बन ऐड भी कर रहे हैं, क्योंकि आपका सारा जो ऑर्गेनिक वेस्ट है इसमें कार्बन होता है। प्लस इसमें जो मेजर न्यूट्रिएंट्स हैं, नाइट्रोजन है जो फसलों को चाहिए, फास्फोरस है, पोटेशियम है, कुछ माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं ये चाहिए। इसके अलावा जब ये जाएगा आपकी सॉइल के अंदर, उनके ऑर्चर्ड्स में, उनकी फसलों में, तो वहाँ के जो माइक्रोब्स होते हैं जिनको आप खुर्दनी जानदार कहते हैं, तो वो माइक्रोब्स भी इससे ना हैप्पी होंगे, वो इसको यूज़ करेंगे और वो आपके जो है ना डिफरेंट न्यूट्रिएंट्स की जो यूज़ एफिशिएंसी वो बढ़ा देते हैं। अच्छा, यहाँ पर डंपिंग साइट में जो टनों के हिसाब से कूड़ा फेंका जाता है, तो अगर लैंडफिल साइट हो तो वो ज़्यादा बेहतर नहीं हो सकती? लैंडफिल जो एक मॉडर्न कॉन्सेप्ट है जो कि इंटरनेशनली एक्सेप्टेड है लैंडफिल साइट्स बनाने का, वो ये होता है कि एक जियोथर्मल मेम्ब्रेन लगाई जाती है लैंडफिल साइट के नीचे,
اور اس جیو تھرمل میمبرین وہ کلے کی بنائی جاتی ہے، بیسیکلی کلے لیئر ہوتی ہے. اس کا کام کیا ہوتا ہے کہ جو بھی لیچنگ ہوتی ہے اس لینڈ فل سائٹ میں اس کو نا گراؤنڈ واٹر میں مکس اپ ہونے سے بچایا جا سکے. انفارچونیٹلی مطلب مجھے پتہ تو نہیں ہے، لیکن وٹ ایلس آئی ہیو آبزروڈ ایٹ مینی لینڈ فل سائٹس ان فیصل آباد دیٹ دے ڈونٹ ہیو دس کائنڈ آف کانسیپٹ ہیئر، دے ڈونٹ ہیو جیو تھرمل میمبرین. تو اس سے کیا ہو رہا ہے کہ جو وہ لیکیٹ جاتا ہے آپ کو اتنے زیادہ ویسٹ، جو اتنا مکس ویسٹ ہے اس میں آرگینکس بھی ہیں، ان آرگینکس بھی ہیں، اور وہ جب لیچ ڈاؤن نیچے ہوگا تو وہ آپ کے ایک تو گراؤنڈ واٹر جو آپ پانی پیتے ہیں اس کو کنٹامینیٹ کرے گا. اور اسی وجہ سے آپ کو پتہ ہے کہ یہ واٹر بورن ڈیزیزز فیصل آباد میں بہت زیادہ ہیں، جیسے کہ ہیپاٹائٹس، ہر چوتھا بندہ ہیپاٹائٹس کا پیشنٹ ہے. یہاں پہ ڈپریشن کی بہت زیادہ ڈیزیزز ایمرج ہو رہی ہیں. اسی طرح یہاں پہ اسکن کی بہت زیادہ ڈیزیزز ہیں، اور بھی ان کے جو ہے نا ڈائریل ڈیزیزز بہت زیادہ ہیں. تو یہ ساری چیزیں بیسیکلی دے آر انٹر کنیکٹڈ. تو آپ اگر لینڈ فل سائٹس کو پراپر مینیج کر لیں تو آپ نہ صرف جو ہے نا سالڈ ویسٹ مینیج کریں گے، بلکہ آپ جو ہیومن ہیلتھ رسک ہے اس کو بھی کم کر دیں گے ساتھ ساتھ، اور جو انوائرمنٹل رسک ہے اس کا گراؤنڈ واٹر کا یا سال کنٹامینیشن کو اس کو بھی کم کیا جا سکتا ہے. اچھا مجھے اس میں یہ بھی بتائیے گا، یہ شعبہ انوائرمنٹ سے آپ کا تعلق ہے، تو یہاں پر انوائرمنٹ کے حوالے سے کتنا کام کرنے کی ضرورت ہے، کتنی اس کی نیڈ ہے، اور اس میں اسپیشلی حکومت کیا اپنا کام کر رہی ہے، کس طرح سے بہتری لائی جا سکتی ہے؟ جی ہاں، میں خود جو ہے نا کافی بیسیکلی میں انوائرمنٹل سوائل سائنٹسٹ ہی ہوں، اور جو ہمارا کام ہے وہ زیادہ واٹر پہ ہے، سوائل پہ ہے، پھر ویسٹ مینجمنٹ پہ ہے کہ ہم ویسٹ کو ٹورڈ ریسورس کس طرح لے کے جا سکتے ہیں. فار ایگزامپل بہت سارا جو آپ کا انڈسٹری کا سالڈ ویسٹ ہے جو کہ یا تو برن کیا جاتا ہے یا فارمر فیلڈ میں برن کر دیا جاتا ہے، جو کہ جس سے اسموک پیدا ہوتی ہے. آپ کو پتہ ہے جو اسموک کا ایشو آج کل چل رہا ہے، تو دیٹ از اے میجر ریزن. اسی سالڈ ویسٹ کو اگر ہم ریسورس میں کنورٹ کر دیں ان ڈفرنٹ مینس، فار ایگزامپل اس کا بایو چار بنایا جا سکتا ہے جو کہ کاربن رچ مٹیریل ہے، اور جس کو فرٹیلائزر کے ساتھ مکس کر کے آپ سوائل کی اسٹرینتھ انکریز کر سکتے ہیں. آپ اسی ویسٹ مٹیریل کو جو ہے نا ڈفرنٹ کائنڈ آف واٹر فلٹریشن سسٹمز میں لے کے جا سکتے ہیں، پانی کو صاف کیا جا سکتا ہے، اور اس پہ ہماری کافی ریسرچ ہے. مجھے یہ بتائیے کہ ریسائیکل کا خرچہ بہت زیادہ آتا ہے، تو کوئی ایسا پروجیکٹ نہیں آپ بنا رہے جس سے جو اخراجات ہے وہ کم ہو سکے اور فائدہ زیادہ ہو سکے، اور جو ملٹی نیشنل کمپنیز ہیں ان کا انٹرسٹ بھی ہو؟ میرے خیال میں ریسائکلنگ پہ آئی ڈونٹ نو کہ خرچہ آپ کس لحاظ سے بات کر رہے ہیں، لیکن ریسائکلنگ کے لیے آپ کو کوئی بگ مشینری نہیں چاہیے ہے. آپ اس کو اسمال اسکیل پہ جو ہے نا ایس ایم ایز کو پریپیئر کر سکتے ہیں. جیسے آپ کے ریسٹورنٹس ہیں یہاں پہ، آپ ریسٹورنٹس کے لیے کچھ ایسی ان کو ٹرین کیا جا سکتا ہے کہ آپ جو جتنا بھی آپ کا سالڈ ویسٹ پروڈیوس ہو رہا ہے، تو آپ جتنا بھی آپ کا آرگینک ویسٹ ہے اس کو سیگریگیٹ کر لیں اپنے لیول پہ، اور پھر اپنے ساتھ ہی وہ کوئی چھوٹی سی جو ہے نا زمین وغیرہ پرچیز کر سکتے ہیں جہاں پہ وہ ایک کمپوسٹنگ سائٹ ڈیولپ کی جا سکتی ہے. اور اسی ہی سالڈ ویسٹ کو وہ دوبارہ جو انہوں نے اپنے گارڈن بنائے ہوئے ہیں، یا فار ایگزامپل ان کا اگر ہیوج اماؤنٹ میں، تو اس کو وہ چھوٹے چھوٹے پیکٹس بنا کے یا آپ کی کیا کہتے ہیں گارڈننگ انڈسٹری کے لیے یا نرسری انڈسٹری کے لیے اس کو سیل کیا جا سکتا ہے. یہاں پر ہمارے یہ بڑا مسئلہ ہے کہ یہاں پر جو ویسٹ کمپنی کام کر رہی ہے ان کے پاس جو وسائل کی کمی یا ملازمین کی کمی ہے، لوگ سیگریگیٹ نہیں کرتے، اکٹھا ہی سارا کچھ پھینکا ہوتا ہے، تو اس کی سیگریگیشن کا خرچہ بھی ظاہری سی بات ہے وہ اسی میں نکلے گا. تو اس کے لیے پراپر کیا سجیشن ہوگی؟ پھر جو ملٹی نیشنل کمپنیز ہیں ان کی جو ڈیمانڈز ہوتی ہیں ان پر بھی پورا نہیں اتر رہے ہیں. یہ آپ کا بہت ہی اچھا کویشچن ہے، کیونکہ نا مین چیز ہے فائنانس، اس کے پیچھے فائنانس ہی ڈرائیور ہے سب چیزوں کا. تو اس کے لیے جو ملٹی نیشنل کمپنیز ہیں، اگر گورنمنٹ انیشیٹو لے، ایٹ لیسٹ گورنمنٹ کسی بھی اچھی جو بگ ملٹی نیشنل کمپنی ہے اس کے ساتھ کوئی کولیبریشن کرے کہ کچھ ماڈل سٹیز ڈیولپ کیے جائیں اور کچھ ماڈل ولیجز ڈیولپ کیے جائیں، جس میں جو ہے نا روٹ لیول سے ہی سیگریگیشن کی جائے آپ کے آرگینک ویسٹ کی، اور پھر ایک سینٹرلائز سسٹم ہونا چاہیے جو کہ اس ایریے سے بہت دور نہیں ہونا چاہیے. ایسے نہیں ہونا چاہیے کہ ویسٹ یہاں پہ کلیکٹ ہو رہا ہے اور وہ آپ کو لاہور بھیجنا پڑے یا وہ آپ کو ملتان بھیجنا پڑے. مین کہ فیصل آباد کا ویسٹ فیصل آباد کے اندر ہی وہ مینیج ہو جائے. اسی طرح لاہور کا ویسٹ لاہور کے اندر ہی مینیج ہو جائے، یا فیصل آباد کے ساتھ جتنے ولیجز ہیں ان کے لیے ایک اسپیس کریٹ کیے جانی چاہیے. اور میرے خیال میں اس میں منسٹری آف کلائمیٹ چینج کو جو ہے نا سوچنا چاہیے، کیونکہ یہ ویسٹ جو ہے صرف گراؤنڈ واٹر یا آپ کا جو ہے نا سرفیس سوائل کی کنٹامینیشن ہی نہیں کرتا ہے، بلکہ اس سے آپ کے جو کاربن فٹ پرنٹس ہیں وہ بھی انکریز ہو رہے ہیں بہت زیادہ. تو کاربن کی جو امیشن ہے اس کو بھی کم کیا جا سکتا ہے تھرو مینیجنگ آل دس ویسٹ. اور تو میں کنکلوڈ یہاں پہ کروں گا کہ جو گورنمنٹ ہے اس کو اس میں انویسٹ کرنا چاہیے، کیونکہ ابھی بہت بات ہو رہی ہے ہماری جو ہے نا منسٹری آف کلائمیٹ چینج میں کلائمیٹ فائنانس کی. تو یہ ایک ایسا ایریا ہے جہاں پہ کلائمیٹ فائنانس پہ آپ یورپین یونین سے اور USA سے اور چائنا سے بگ پروجیکٹس وغیرہ لے سکتے ہیں.
اور اسی فنڈنگ کو آپ ہماری یونیورسٹی کے تھرو یا ان کولیبریشن ود ڈفرینٹ یونیورسٹیز یوٹیلائز کیا جا سکتا ہے ان اسمال پروجیکٹس کے لیے، جس میں ہم لوگ کافی آگے کام کر رہے ہیں. اس حوالے سے اگر انوائرمنٹ انسٹیٹیوشن کی یہاں پر جتنی بھی ان کی سجیشنز ہیں وہ لی جائیں، ان کو فائنانس دیا جائے، ان کے ساتھ مل کر کام کیا جائے، تو یقیناً اس ساری صورتحال میں نہ صرف یہ کہ بہتری لائی جا سکتی ہے، شہریوں کا فائدہ ہو سکتا ہے، بلکہ جو ہیلتھ فیسیلیٹیز ہیں ان کو بھی جو بہتر ہے وہ بنایا جا سکتا ہے. ناظرین ابھی ہمارے ساتھ موجود رہیے گا، جانتے ہیں اس پر فیصل آباد ویسٹ مینجمنٹ کمپنی جو عہدیداران ہیں، چیف ایگزیکٹو آفیسر ہیں، ان کا کیا موقف ہے. ہنگامی دوروں کے ساتھ عملی طور پر اقدامات بھی کریں. ہنگامی دوروں کے ساتھ عملی طور پر اقدامات بھی کریں. ناظرین چیف ایگزیکٹو آفیسر کاشف آوان فیصل آباد ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کے ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں کتنی کیپیسٹی ہے فیصل آباد میں ان کے پاس. کاشف صاحب شکریہ آپ نے ٹائم دیا، مجھے بتائیں کتنی کیپیسٹی ہے کوڑا اٹھانے کی، کتنی مشینری ملازمین نہیں ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی جب کمپنی نے ٹیک اوور کیا تھا 2013 میں، تو اس وقت ہماری تقریباً جو 47% کیپیسٹی تھی، جس کو بتدریج بڑھا کے 82% پہ ہم آ گئے. تقریباً 1250 سے لے کے 1300 ٹن تک ڈیلی بیسس پہ جو ہے وہ ویسٹ ریموو کیا جاتا ہے شہر کے اندر سے اور ڈمپنگ سائٹ تک پہنچایا جاتا ہے. اس سارے آپریشن میں تقریباً ہمارے 4000 کے قریب ورکرز ہیں جو حصہ لیتے ہیں. ڈیلی بیسس پہ مینول سویپنگ ہوتی ہے، میکینیکل سویپنگ ہوتی ہے، اور اس کے علاوہ جو ہے وہ ہمارے کنٹینر لفٹنگ ہوتی ہے. یہ سارے کا سارا پروسیس ہوتا ہے. ٹوٹل 198 ہمارے پاس اس وقت وہیکل ہیں، ساری چھوٹی بڑی پرائمری کلیکشن اور سیکنڈری کلیکشن کے لیے. اس کے علاوہ جو ہمارے پاس ابھی تک لوگوں کی تعداد ہے وہ تقریباً 4000 ہے، جو کہ 35 لاکھ کی آبادی کے لیے بہت کم ہے. تو اس کے لیے ہمیں ضرورت ہے کہ ہم اور سٹاف بھرتی کریں، لیکن آپ کو پتہ ہے کہ کچھ بجٹ کنسٹرینٹس بھی ہوتی ہیں. اپنے بجٹ کے اندر رہ کے ہر محکمے کو کام کرنا پڑتا ہے اور اس کے اندر ہی رہ کے آپ کو بیسٹ پرفارم بھی کرنا پڑتا ہے. لوگ ہمارے پرفارمنس اور کام تو دیکھ رہے ہوتے ہیں لیکن ہمارے مسائل کو نہیں جانتے، کیونکہ ہماری عادت ہے کہ ہم ہر چیز جو ہے وہ گورنمنٹ پہ ڈال دیتے ہیں. کچھ ہمارے اپنے کرنے کے بھی کام ہوتے ہیں ایز اے سٹیزن. اگر ہم وہ اپنی ذمہ داریاں پوری کریں تو اداروں کو کام کرنے کے اندر آسانی ہوتی ہے، وہ اپنے محدود وسائل کے اندر بھی اچھی پرفارمنس دے سکتے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ آپ نے عید کے موقع پہ بھی دیکھا ہوگا، اور ویسے بھی جنرل جو پبلک پرسیپشن ہے، جو سوشل میڈیا پہ بھی پبلک پرسیپشن ہے، وہ یہی ہے کہ فیصل آباد ویسٹ مینجمنٹ کمپنی اپنے محدود وسائل کے اندر اچھا کام کر رہی ہے. اچھا مجھے بتائیے کہ کیا پروسیجر کیا جاتا ہے کوڑا اٹھا کے پھر جو ڈمپنگ سائٹ کہاں پہ ہے وہاں پر جو ڈالا جاتا ہے وہ کتنی کیپیسٹی رکھتی ہے؟ دیکھیں ہماری جو کلیکشن ہے وہ پرائمری اور سیکنڈری دو قسم کی کلیکشن ہوتی ہے. سب سے پہلے گلی محلوں سے ہم کوڑا جو ہے وہ کلیکٹ کرتے ہیں، اس کو ہم اپنے ٹرانسفر اسٹیشنز ہیں ان کے اوپر لے کے آتے ہیں. وہاں سے پھر ہماری سیکنڈری کلیکشن شروع ہو جاتی ہے، جس میں ہمارے جو ڈمپرز ہیں وہ حصہ لیتے ہیں، ایکسیویٹر حصہ لیتے ہیں. اس میں ڈمپرز کے اوپر لوڈ کر کے تو وہ کچرا جو ہے وہ ڈمپنگ سائٹ پہ لے جایا جاتا ہے. ابھی تک ہم مقصد تو ہمارا یہی تھا کہ ہم اس کو ریسائیکل اور ری یوز کے معاملات اس میں ہم کر سکیں، اس کو سیگریگیٹ کر سکیں. لیکن یہ ایک بہت بڑے پیمانے کا جو ہے پروجیکٹ ہے. اس کے لیے بھی اگین جو ہے صرف سیگریگیشن پلانٹ لگانے کے لیے ہمیں بلینز کے اندر جو ہے وہ فنڈز ریکوائر ہوں گے. لیکن یہ دیکھیں کہ ابھی تک ایسا کوئی جو ہے ایڈونچر وہ کسی اور ویسٹ مینجمنٹ کمپنی میں بھی نہیں کیا گیا. لاہور میں کمپوسٹ بنائی گئی تھی جو ہمارا گرین ویسٹ تھا اس سے، لیکن اس کے بھی کوئی خاطر خواہ نتائج نہیں نکلے ہیں. وہ اس میں جو ان کا اپنا ایک سٹینڈرڈ ہے کھاد بنانے کا اس کے اوپر پوری نہیں اترتی. تو اس سلسلے میں ابھی تک بہت کام کرنے کی ضرورت ہے. ہمیں بہت زیادہ فنڈز ریکوائر ہوں گے کہ ہم سب سے پہلے اس کو سیگریگیٹ کریں، پھر اس کے جو ہے ری یوز اور ریسائیکل اس کو کریں. میں جو انٹرنیشنل کمپنیز ہیں وہ اپنا انٹرسٹ شو نہیں کرتی، ان کا اس میں کوئی فائدہ نہیں؟ انٹرنیشنل کمپنیز آئی بھی ہیں، انٹرسٹ بھی شو کرتی ہیں، لیکن شاید ہماری فارمیلٹیز ہیں کیونکہ مختلف جو ڈپارٹمنٹس ہیں ان میں NOCs وغیرہ ہوتے ہیں. اور ویسے بھی اگر کسی نے باہر سے آ کے انویسٹ کرنا ہوتا ہے وہ ڈائریکٹلی انویسٹ نہیں کر سکتا گورنمنٹ کی اجازت کے بغیر. تو ابھی اس سلسلے میں فیصل آباد کے ساتھ ان کانٹیکٹ تھیں کمپنیاں، کچھ لاہور کے ساتھ، لاہور ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کے ساتھ بھی ہیں. تو دیکھیں میرے خیال میں ود دا پیسج آف ٹائم جو ہے وہ
कुछ ना कुछ इस सिलसिले में जो है एडवांसमेंट होगी। अच्छा देखिए, वो डंपिंग साइट है वो भी बर्बाद हो रही है, वहाँ पर ज़मीन भी, नीचे पानी भी, क्या समझते हैं इसका मुतबादल क्या है? इसका मुतबादल जो है वो तो सेंट्री लैंडफिल साइट है, अगर वो बना दी जाए, उसको 2018 में टेकअप भी किया गया था, लेकिन उसके बाद वो परवान नहीं चढ़ सका प्रोजेक्ट। अभी हमने दोबारा लिख के भेजा था कि इसको ADP में डाला जाए। बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है, इसमें बिलियंस ऑफ रुपीज़ चाहिए, तो शायद अभी तक वो उसको टेकअप नहीं किया गया। अच्छा मुझे बताइएगा, यहाँ पर आपने बलदियाती इदारों के साथ काम किया, फिर यहाँ पर बलदियाती इदारे ख़त्म हो गए, दोबारा बहाल हो गए, कैसा लगता है इनके साथ काम करना? बेहतरी आती है या पहले से ज़्यादा जो अबतरी आती है? देखिए, कंपनी का जो मकसद है वो पब्लिक की इंटरेस्ट के लिए काम करना होता है, उससे हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि ऊपर कौन बैठा हुआ है या कौन नहीं बैठा हुआ। कंपनी के जो हमारे मैनेजर्स हैं, डिप्टी मैनेजर्स हैं, उन्होंने उसी तरीके से काम करना होता है। हमने पब्लिक की सेटिस्फेक्शन के लेवल तक काम करना होता है। हाँ, मॉनिटरिंग का थोड़ा मैकेनिज़्म चेंज हो जाता है। जब बलदियाती इदारे होते हैं तो वहाँ पे चेयरमैन जो उन इदारों के होते हैं, जो उनके काउंसलर्स होते हैं, वो फिर अपनी मर्ज़ी से काम करवाते हैं। तो आई डोंट थिंक सो कि इससे कोई हमें फ़र्क पड़ता हो। इसमें कोई इन्वायरमेंट के हवाले से भी आप कोशिश करते हैं कि उनको साथ एंगेज रखें ताकि जो अब इसका नुकसान हो रहा है माहौल को वो ना हो सके? बिल्कुल, जहाँ पे हमारी डंपिंग साइट है वहाँ पे हमारे पास NOCs मौजूद हैं, क्योंकि वो आबादी से दूर है, और आबादी से दूर रखने का मकसद यही होता है कि वहाँ से किसी किस्म का कोई फिल्थ जो है वो आबादी के अंदर ना आए और कोई बीमारियों का बायस ना बने। उसमें हमारे पास अभी जो सेंट्रल लैंडफिल साइट बनने जा रही है, उसमें हमारे पास एनवायरनमेंट डिपार्टमेंट की तरफ से NOCs हैं। वैसे हम कोशिश करते हैं, जैसे अभी स्मोक है, कि कोई कूड़े को आग ना लगाए, और अगर कोई आग लगाता है तो उसको प्रॉपरली जो है वो हम उसको इन्वेस्टिगेट करते हैं। ज़्यादातर जो है वो कूड़ा चुनने वाले लोग जो हैं वो कूड़ा चुन के उसको आग लगा देते हैं, या कई जगह पे ये लोग जो नशा वगैरह करते हैं वो पता नहीं क्यों आग लगा देते हैं उनको, या कई लोगों की आदत होती है कि वो समझते हैं आग लगाने से कूड़ा ख़त्म हो जाता है। तो उसका हम सद्देबाब कर रहे हैं, क्योंकि स्मोक की जो अभी सिचुएशन है वो हमें मुतहम्मल नहीं कर सकती कि हम कूड़े को आग लगाएं। अच्छा, ये जो कलेक्शन पॉइंट्स है ये तो आबादियों में बनाए गए हैं, इनका कोई नुकसान नहीं होता? देखिए, हमारी इसमें कोशिश होती है कि हम इसको डेली बेसिस पे जो है वो क्लियर करते रहें। नुकसान इसका तब होगा जब जहाँ पे कचरा पड़ा रहेगा और उसमें से स्मेल आएगी या रस्ट होगा। थोड़ा बहुत प्रॉब्लम होता है लोगों को, ज़ाहिरी बात है कि जहाँ पे ये ट्रांसफर स्टेशंस मौजूद हैं वहाँ करीब घर भी होते हैं, लेकिन ये हमारी मजबूरी है। इसके बिना अभी कोई दूसरा सिस्टम बनाया नहीं जा सका, या इसके मुतबादिल कोई सिस्टम नहीं है। अदरवाइज़ हमें एहसास भी होता है कि लोगों के घर करीब होते हैं, वहाँ से गुज़रते हैं, स्मेल तो आती है, ज़ाहिरी बात है, हम अगर कचरा उठा लें तब भी, लेकिन हमारी कोशिश यही होती है कि हम डेली बेसिस पे उनको खाली कर दें। डंपिंग साइट अपनी है या उसका भी रेंट दे रहे हैं? नहीं, डंपिंग साइट हमें हैंड ओवर हुई थी कॉरपोरेशन की तरफ से, और वो ओपन डंपिंग साइट है, और वही है जो तकरीबन 50-60 साल से चल रही है। अच्छा, इसमें ये भी बताइएगा, जो ओपन गाड़ियाँ शहर में फिरती हैं वो भी एक शहरियों की शिकायत होती है कि कूड़ा जो है वो सड़क पे फेंकती जाती हैं। देखिए, हमारे पास दो किस्म की गाड़ियाँ, कंपैक्टर हैं और दूसरी हमारे पास डंपर्स हैं। कंपैक्टर्स का तजर्बा पहले किया गया था, लेकिन वो डंपिंग साइट के ऊपर चलने में उनको दुश्वारी होती है, उनका शायद वज़न ज़्यादा होता है या वाट एवर। लेकिन जो हमारे डंपर्स हैं उनको हमने बड़ी सख्ती से हिदायत की हुई है कि वो अपना, हमने उनको नेट प्रोवाइड की है कि वो उसके ऊपर नेट डालें, और उसकी हम प्रॉपरली मॉनिटरिंग भी कर रहे हैं। हमने अपने कुछ बंदे जो हैं वो जस्ट सिर्फ उनकी मॉनिटरिंग के लिए रखे हुए हैं कि वो शहर में सारा दिन घूमते हैं, और अगर देखते हैं कि किसी ने नेट नहीं अपने डंपर के ऊपर डाली हुई तो उसको रिपोर्ट करते हैं। अच्छा, मुझे ये भी बताइएगा, कुछ शहरियों के साथ रब्ते के लिए, उनकी शिकायत सुनने के लिए क्या तरीक़ाकार है? कोई शहरी किस तरह से बता सकता है कि यहाँ पर कूड़ा है? देखें, ये तो आपने ऐसा सवाल किया है जैसे इसमें कोई मल्टी जो है हमारे पास ऑप्शंस मौजूद हैं। सबसे पहले हमारा नंबर है 1139, अब तो बच्चों को भी अज़बर याद है। इस पे हमें को महीने में 5-6 हज़ार शिकायत आती हैं। ईद उल अज़हा के 3 दिनों में हमें तकरीबन 6 हज़ार के करीब शिकायत मौसूल होती हैं। इसका हम बहुत ज़्यादा जो है एडवर्टाइज़ भी करते हैं इस नंबर को। उसके अलावा जो गवर्नमेंट ऑफ पंजाब की एक एप्लीकेशन है जिस खिदमत आपकी दहलीज़ पे
اس میں ہمیں شکایات آتی ہیں. اس کے بعد ایک پاکستان سٹیزن پورٹل ہے عمران خان صاحب نے جو ابھی ڈیولپ کروایا تھا, اس کے تھرو ہمیں شکایات آتی ہیں. اور اس کے علاوہ ہمارا فیس بک پہ پیج ہے, ٹویٹر پہ ہمارا اکاؤنٹ ہے, وہاں پہ لوگ ہمیں ان باکس کرتے ہیں, کمنٹس کرتے ہیں. ہم ایون اگر کسی شہری کی طرف سے ہمارے فیس بک کے کسی پوسٹ کے اوپر کمنٹ کیا جائے تو اس کو بیان اٹینڈڈ نہیں چھوڑتے. مجھے آخر میں بس ایک میسیج دے دیں شہریوں کے نام. شہریوں کے نام میسیج یہی ہے کہ ہمارے ساتھ بھی تعاون کیا جائے. یہ جو صفائی کرنے والے ہیں یہ بھی آپ کے بھائی ہیں, انسان ہیں, اور ایسا کبھی بھی نہیں ہوتا کہ 35 لاکھ آبادی جو ہے وہ کچرا پھینکتی جائے اور صرف 3500 بندے اس کو اٹھاتے جائیں. یہ کبھی بھی ایسے کامیابی نہیں ہوتی جب تک کہ دونوں ہاتھوں سے تالی نہ بجائی جائے. تو جب تک شہری کچرا پھینکنا بند نہیں کریں گے تو ہم شہر کو کمپلیٹلی صاف نہیں کر سکتے. ناظرین, ہمارے ساتھ چیف ایگزیکٹو آفیسر فیصل آباد ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کاشف وابان موجود تھے. بتا رہے تھے کتنی ان کے پاس وسائل ہے, کتنی کمی ہے اور کس طرح سے وہ شہر کو صاف ستھرا بنا سکتے ہیں. ناظرین, کوشش کی اسٹیک ہولڈرز کا موقف آپ تک پہنچائیں. اس کے ساتھ اجازت دیجیے. اللہ نگہبان. مقامی دوروں کے ساتھ اقدامات بھی کریں.